بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہیپی ٹیچرس ڈے ٹو آل دی ٹیچرس آف دی ورلڈ فرام ایجوکیشن اپڈیٹس. اے گڈ ٹیچر از لائک اے کینڈل, اٹ کنزیومز اٹ سیلف ٹو لائٹ دی وے فار ادرس. ہماری درسگاہ میں جو یہ استاد ہوتے ہیں, ہماری درسگاہ میں جو یہ استاد ہوتے ہیں, حقیقت میں یہی تو قوم کی بنیاد ہوتی ہیں. سنے روداد ہم جب بھی کسی کی کامیابی کی, سنے روداد ہم جب بھی کسی کی کامیابی کی, ہر ایک روداد میں یہ مرکز روداد ہوتے ہیں. یہی رکھتے ہیں شہر علم کی ہر راہ کو روشن, یہی رکھتے ہیں شہر علم کی ہر راہ کو روشن, ہمیں منزل تک پہنچا کر یہ کتنا شاد ہوتے ہیں. برستے ہیں یہ ساون کی طرح پیاسی زمینوں پر, برستے ہیں یہ ساون کی طرح ہر پیاسی زمینوں پر, انہی کے فیض سے اجڑے چمن آباد ہوتے ہیں. پستی کو بلندی بخشتے ہیں اپنے کاندھوں کی, پستی کو بلندی بخشتے ہیں اپنے کاندھوں کی, انہی کی کھوج سے سب نامور ایجاد ہوتے ہیں. جو کرتے ہیں ادب استاد کا پاتے ہیں وہ رفعت, جو کرتے ہیں ادب استاد کا پاتے ہیں وہ رفعت, جو ان کے بے ادب ہوتے ہیں وہی برباد ہوتے ہیں. اگر روحانیت سے باہمی رشتہ جوڑے واصف, اگر روحانیت سے باہمی رشتہ جوڑے واصف, پھر شاگرد بھی استاد کی اولاد ہوتے ہیں, پھر شاگرد بھی استاد کی اولاد ہوتے ہیں.